الرحیم. السلام علیکم ناظرین. سب سے پہلے ویڈیو کو پوری دیکھیے گا. میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی بنایا تھا کہ 1.5 لاکھ سبسکرائبر ہونے کی وجہ سے ہم نے انعامات کی اسکیم اسٹارٹ کی ہے. اگر آپ ویڈیو کو پورا دیکھتے ہیں اور کمنٹ کرتے ہیں تو آپ کا نام آٹومیٹک اس میں شامل ہو جاتا ہے. بات کرتے ہیں برداشت کی. کوئی برداشت کرے بھی تو کتنا کرے, کوئی سہے بھی تو کتنا سہے, کوئی چپ رہے بھی تو کتنا رہے. آخر انسان کبھی نہ کبھی تو بس ہو جاتا ہے نا, حوصلہ ختم ہو جاتا ہے. بالکل یہی حال ہے بشرا بی بی کا. بشرا بی بی پر الزامات کی بجھاڑ ہوتی رہی. کبھی نکاح پر بات ہوئی, کبھی عدت پر بات ہوئی, اور کبھی دوسرے موضوع پر. لیکن اب جو بات ہوئی ہے, بشرا بی بی نے فائلوں پر دستخط کی رشوت لی ہے. یہ بات, یہ الزام لگایا ہے مریم نواز نے, اور فوراً سے رانا ثناء اللہ نے کہا کہ ایسا کچھ نہیں ہوا. لیکن اس بار بشرا بی بی نے کر لیا ہے فیصلہ کہ وہ مریم نواز کے خلاف کیس کریں گی, اور کیس بھی ایسا جس پر الزامات کی بجھاڑ ہو. وہ بندہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے. مریم نواز کی بھی برداشت کا پتہ ہونا چاہیے نا. مریم نواز کے ساتھ عمران خان کا معاملہ ہے, عمران خان کے ساتھ مریم نواز کا معاملہ ہے, یا پی ٹی آئی اور ان کا آپسی تعلق ہے. لیکن جو الزامات بشرا بی بی پر لگتے ہیں ان کا تعلق نہیں ہے, کیونکہ وہ سیاست میں نہیں ہیں اور نہ ہی وہ سیاسی باتیں کرتی ہیں. ان کا تعلق عمران خان سے ہے. لیکن اس تعلق کی بنیاد پر ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے, اور کبھی ان کے نکاح کے بارے میں مفتی لائے جاتے ہیں, کبھی گواہ لائے جاتے ہیں, اور کبھی کوئی اور سین شروع کیا جاتا ہے. لیکن اس بار جو بھی ہوگا سر عام سب کے سامنے ہوگا. فواد چودھری صاحب کا کہنا ہے کہ اس بار ہم نے مریم نواز کو نوٹس جو ہے وہ بھیج دیا ہے. بشرا بی بی کی ساکھ کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور یہ بہت زیادہ غلط ہے. کسی کی برداشت ختم ہو جاتی ہے جب اس کے کردار پر بات آتی ہے, جب اس کے خلاف سازشیں ہوتی ہیں. اگر کوئی ویسے بات ہو, ویسے لڑائی ہو, تو وہ ایک الگ چیز ہے. کبھی انہوں نے نکاح کے غلط قرار دیا, کبھی انہوں نے عدت کو غلط قرار دیا. بات کرتے کرتے یہ لوگ کہاں تک پہنچ جاتے ہیں. بشرا بی بی کے الزامات کی جو بجھاڑ ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. عمران خان ہمیشہ بشرا بی بی کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ وہ سیاست میں حصہ نہیں لیتی, نہ ہی ان کا سیاست میں کوئی لین دین ہے, نہ ہی وہ سیاست کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہیں. لیکن مریم نواز ایک سیاسی عورت ہے, اس لیے ان کے بارے میں سیاست میں باتیں ہوتی رہتی ہیں, وہ اس طرح کے کام بھی کرتی رہتی ہیں, یہ سب جانتے ہیں. لیکن مریم نواز اور بشرا بی بی کا آپس میں کوئی مقابلہ نہیں ہے. دونوں پارٹیاں بالکل الگ الگ ہیں, دونوں کے کام الگ ہیں, دونوں کا رہن سہن الگ ہے, اور دونوں کا ہر چیز میں مقابلہ بالکل بھی جائز نہیں ہے. بشرا بی بی صرف اور صرف عمران خان کی اہلیہ ہے, جبکہ مریم نواز ایک سیاستدان ہے اور وہ سیاسی پارٹی کی رہنما لیڈر بنی ہوئی ہیں, تو ان کے بارے میں بات کرنا بنتا ہے. لیکن جب آپ الزام لگائیں گے تو پھر کون چپ بیٹھے گا.